اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. میں ہوں جنت اور آج کی اس ویڈیو میں میں آپ کے ساتھ اپنی جولری شیئر کرنا چاہوں گی. تو چلیے لیٹس گیٹ سٹارٹڈ. یہ ہے میرا ایئر رنگ سیکشن. یہ دیکھیے, یہ ہے چاند والی, یہ بھی بہت کیوٹ سے ہیں. یہ دیکھیے, دس از کالڈ مینا کاری جولری, ٹرائنگل شیپ میں ہے. یہ کندن جھمکے, آئی لو جھمکے. یہ دیکھیے کتنے پریٹی ہیں. اور جھمکے میں ایک اور بھی ہے میرے پاس. یہ دیکھیے, اس کے ساتھ سہارے بھی ہیں. یہ دیکھیے, اوکے. یہ ہے پینڈنٹ, بہت ہی لائٹ ویٹ ہے, بہت ہی کیوٹ سا پینڈنٹ ہے. آپ اس کو ڈیلی بھی ویئر کر سکتے ہیں کیونکہ یہ ہیوی نہیں ہے اتنا زیادہ. یہ ہے گوٹا جولری. یہ دیکھیے کتنی پریٹی ہے. یہ دیکھیے, ایکچولی مجھے جولری بہت پسند ہے. آئی لو جولری. مجھے جہاں سے جیسی بھی جولری ملتی ہے, جو مجھے اٹریکٹ کرتی ہے جولری, وہ میں بائی کر لیتی ہوں. اوکے, دس ون, یہ بہت ہی کیوٹ سا نیکلیس اور اس کے ساتھ ایئر رنگس ہیں, بلیک اینڈ وائٹ کلر میں ہے. آپ اس کو کسی بھی کلر کے ڈریس کے ساتھ ویئر کر سکتے ہیں. بہت پیارا ہے یہ, پریٹی سا جھومر. یہ ابھی میرے کزن کی شادی ہونے والی ہے تو اس کے لیے میں نے ابھی ریسنٹلی بائی کی ہیں. یہ والا جو جھومر ہے یہ بہت ہی ریزنیبل پرائس میں ہے. یہ میں جو ہے اپنے کزن کی مہندی پہ پہنوں گی انشاءاللہ, اور یہ والا بارات پہ. یہ دونوں کی پرائس بہت ریزنیبل ہے. یہ ہے ملٹی کلر نیکلیس. یہ میں نے آن لائن منگوایا تھا. یہ بہت ہی بیسٹ ہے, بہت پریٹی سا ہے. آپ اس کو بلیک کلر میں, دیکھیں بلیک کے اوپر کتنا سوٹ کر رہا ہے. آپ کسی بھی کلر کے ڈریس کے ساتھ آپ اس کو ویئر کر سکتے ہیں. یہ بھی اسی طرح کے پینڈنٹ کا ہے, اس کے ساتھ مطلب سیٹ ہے. اس کے ٹاپس بھی ہیں ساتھ, اور یہ اس طرح کا پینڈنٹ ہے. یہ ڈبل چین پینڈنٹ ہے. یہ دیکھیے, اس میں ڈبل چین ہوئی ہے. یہ دیکھیے, اوکے, دس ون, یہ دیکھیے آپ نے, اوکے, چوکر. یہ ایئر رنگس ہیں بہت پیارے سے. اس کو آپ کسی کی بھی ویڈنگ پہ ویئر کر سکتے ہیں کیونکہ یہ تھوڑے ہیوی ہیں, اس وجہ سے یہ کیجول کے لیے نہیں ہے. یہ بہت ہی پریٹی لگے ہیں اگر آپ اس کو ویڈنگ پہ ویئر کریں. بہت ہی نائس لک آتی ہے ڈریس میں اس کے ساتھ. اوکے, یہ ساری ٹاپس کی کلیکشن ہے. یہ دیکھیے, اسٹرٹس کی کلیکشن ہے. یہ دیکھیے, یہ ہے رنگس. یہ مینا کاری جو میں نے آپ کو ایئر رنگس شو کیے تھے اسی میں یہ مینا کاری رنگس ہیں. یہ دونوں, یہ والی دونوں, یہ مینا کاری رنگس ہیں. یہ میں نے مری سے بائی کیے تھے بہت ریزنیبل پرائس میں. اور یہ ہیں کنگن, بہت ہی خوبصورت سے ہیں. یہ دیکھیے کتنے پریٹی ہیں. یہ دیکھیے, مجھے کمنٹ سیکشن میں بتائیے گا کہ آپ کو میری جولری میں سے سب سے اچھی چیز کون سی لگی ہے. ٹھیک ہے, یہ بھی دیکھ لیں. یہ بھی دیکھیں کہ کتنا پریٹی ہے, پرلس لگے ہوئے اس میں. اب آتے ہیں چوکر کی طرف. یہ چوکر ہے, یہ بھی میں نے بہت ہی ریزنیبل پرائس میں لیا ہے, اور اس کو بھی آپ کسی بھی کلر کے ڈریس کے ساتھ ویئر کر سکتے ہیں. ضروری نہیں ہے کہ آپ اس کو وائٹ یا براؤن کلر کے ڈریس کے ساتھ ویئر کریں, ضروری نہیں ہے. آپ کسی بھی کلر کے ساتھ اس کو ویئر کر سکتے ہیں. یہ ہے چین لاکٹ, اس میں بہت ساری چینز ہیں. یہ دیکھیے, میں آپ کو دکھاتی ہوں. یہ دیکھیے, یہ ایسے ہے. ٹھیک ہے, یہ بھی بہت پریٹی لگتا ہے. آپ اس کو کسی بھی کلر کے ڈریس کے ساتھ ویئر کر سکتے ہیں. اوکے, آگے ٹاپس کی کلیکشن. جولری میں سب سے زیادہ جو چیز مجھے پسند ہے وہ ہے ٹاپس, کیونکہ ان کو کیری کرنا بہت ہی آسان ہوتا ہے. یہ بہت لائٹ ویٹ ہوتے ہیں اور ان سے آپ کے کانوں میں مطلب کان درد بھی نہیں کرتے, اور اس مطلب ایزیلی اس کو ویئر کر سکتا ہے. ٹھیک ہے, اب یہ ہیں بینگلس. یہ دیکھیے, سلور اینڈ بلیک. اور یہ ہیں چوڑیاں بینگلس, میں آپ کو دکھاتی ہوں ایک سیکنڈ. یہ دیکھیے بینگلس, اوکے, ٹاپس دکھا دیے میں نے آپ کو. اب میں آپ کو دکھاتی ہوں اپنے بریسلیٹس. یہ بریسلیٹس میں کم پہنتی ہوں کیونکہ مجھے چوڑیاں زیادہ پسند ہیں, تو وہ بریسلیٹس میں میرے پاس یہ تین ہیں. یہ بہت ہی بیوٹیفل سے ہیں. یہ دو تقریباً ایک جیسے ہیں, اور یہ سلور والا. یہ دیکھیے کتنا پریٹی ہے. یہ دیکھیے, دس ون, دس ون, اینڈ دس ون. آئی ہوپ کہ آپ کو میری یہ ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی. اور ایکچولی آئی وانٹ ٹو بیکم این آرٹسٹ انشاء اللہ. اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ میں آپ کو
आर्ट एंड क्राफ्ट दिखाऊं, मेहंदी के डिज़ाइंस दिखाऊं, और मैं आपको नेल आर्ट दिखाऊं, या और आप कोई भी चीज़ चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो आप मेरी वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर एंड डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब माई चैनल। खुश रहिए, आबाद रहिए, जज़ाक।